بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. تو ویورز, آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے سوزوکی مہران وی ایکس آر. ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2014 ماڈل ہے ویورز, ٹوٹلی جینون کار ہے. آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا, گاڑی کی پرائز اور لوکیشن کے بارے میں بتاؤں گا, گاڑی کی کنڈیشن کے بارے میں بتاؤں گا, اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کیسے خود گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں. ویورز, ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, اور آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا ہے, اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیلز ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں. تو ویورز, چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب. ویورز, آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے سوزوکی مہران وی ایکس آر. ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2014 ماڈل ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی مائلیج کی بات کی جائے تو یہ گاڑی 35,000 کلو میٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے. گاڑی کی اگر فیول کی بات کی جائے تو یہ گاڑی پیٹرول پہ ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو کنڈیشن وائز گاڑی جو ہے بالکل منٹ کنڈیشن کار ہے. گاڑی پہ آپ کو ایکسٹیریئر وائز باڈی پہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ یا کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا. ویورز گاڑی جو ہے ٹوٹلی اپنے جینون پینٹ کے ساتھ ہے. گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کسی قسم کے کوئی بھی چھوٹے بڑے ایکسیڈنٹ وغیرہ میں انوالو نہیں رہی ہے. گاڑی سیل ٹو سیل, بمپر ٹو بمپر جینون کار ہے. ویورز گاڑی کی جو ڈرائیو ہے انتہائی سموتھ ڈرائیو ہے. ویورز گاڑی کے جو ٹائرز ہیں 10x10 کنڈیشن ٹائرز ہیں. اب اگر ویورز گاڑی کے انٹیریئر کی بات کی جائے تو انٹیریئر وائز بھی گاڑی جو ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین کار ہے. گاڑی کے اگر ڈیش بورڈ کو دیکھا جائے تو گاڑی کا جو ڈیش بورڈ ہے اس پہ آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ یا کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا. ویورز گاڑی کی ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی مینول ٹرانسمیشن کے ساتھ ہے. ویورز گاڑی کا جو اے سی اور ہیٹر ہے ورکنگ حالت میں ہے. گاڑی کی اگر سیٹس کو دیکھا جائے تو گاڑی کی جو سیٹس ہیں اپنی جینون کنڈیشن میں ہے. گاڑی کی جو سیٹس کے کورز ہیں ویورز ابھی تک یہ بھی اترے ہوئے نہیں ہیں. گاڑی کا جو انٹیریئر روم ہے اوور آل نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر روم ہے. گاڑی کے انٹیریئر روم میں آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام کروانے والا نہیں نظر آتا. ویورز آپ اگر گاڑی کی ڈور کی سیلز کو دیکھا جائے تو گاڑی کی جو ڈور کی سیلز ہیں 100% اوکے سیلز ہیں. کوئی بھی سیل آپ کو اپنی جگہ سے اکھڑی ہوئی نہیں نظر آتی. گاڑی کے اگر ڈورز کو دیکھا جائے, گاڑی کی ڈورز کی سیلز کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو ڈور کی سیلز ہیں یہ بھی 100% اوکے ہیں. گاڑی کی ڈورز میں کسی قسم کی کوئی بھی کھڑک یا کوئی بھی آواز وغیرہ نہیں ہے. گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی جو ہے ٹوٹلی کمپلیٹ ایک پیکج کار ہے. اب اگر ویورز گاڑی کے اگر انجن کی بات کی جائے, گاڑی کے انجن کو دیکھا جائے تو گاڑی کا جو انجن روم ہے نیٹ اینڈ کلین انجن روم ہے. ویورز گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ میکینیکلی گاڑی 100% فٹ ہے. گاڑی میں میکینیکلی کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے. گاڑی کا جو انجن ہے ویورز واٹر ڈراپ انجن ہے. میکینیکلی گاڑی جو ہے 100% اوکے ہے. اب اگر ویورز گاڑی کے ڈاکومنٹس وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو فائل اور کاپی ہے بالکل اوریجنل ہے اور ان کے پاس اویلیبل ہے. گاڑی کی اگر رجسٹریشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی کراچی نمبر پر رجسٹرڈ ہے, جبکہ ویورز گاڑی کی جو لوکیشن ہے ڈیفینس فیس 8 کراچی کی ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی پرائز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو کالنگ پرائز ہے یہ تقریباً 6,75,000 روپے اس گاڑی کی کالنگ پرائز ہے. اور گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں. گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے. تو ویورز آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے گاڑی کے اونر کا نمبر ڈال دیا ہے, آپ اس نمبر پر کال کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں. ویورز امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. ویورز آپ نے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لینا ہے اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیلز ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں. تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.